مسلم کے حوال کر بیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو حضرت معقل بن یسا رضی اللہ تعالی عنہ امکرن بیان کی فرمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو فرمو لعی یتعن فی راس احدکم بمخیت من حدید خیر له یعنی امتیو میں نے امت یو اگر تی اندر کس مینس امت یس میخین تھاسن سلین تھاسن یعنی ششترو میخین کلس تھاسن اور سچ تند خوطر بہتر سچ تند خوطر بہتر مگر تم کام نش تم بروئی نش تمس بہتر اگر تم سند کل یہ زخمی کرن ششتر میخو سوچ اور سو گے سو برداشت کرن سو چھ تند خوطر بہتر من عی مس امرات لا تحل لہو اور تم شخص سند خوط سو بہتر یم پن پان پیش دت کر غور محرم خاتون سوچ یم ات رلو غور محرم خاتون سوچ یم تنہائی کر اختیار غور محرم خاتون سوچ سو چھ تم سند خوط ذلیل سو انسان میکٹھا سی کر زو برداشت پن کل زخمی کرن کر زو برداشت مگر یت تم چیز کرو یم نا پسند کر اسلام یم نا پسند کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یل معاشر بگڑ یل معاشر حالات بگڑ یوس واریا نا پسند گسن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور توئی کر بیان ازواج متحرات ناو حکم اللہ تعالیٰ سن طرف وکرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا اے نبی سندو خانداریو اے مسلمان نوزو ماجو توی رکویو پنن پان پنن گھرن اندر توی کریو قیام یعنی قرار پنن حجر خاصن اندر یتن سو چیز کریو یتن سو طریق اپنویو یس دوری جہیلیت اس اندر خاتون اس اپناؤن یس دوری جہیلیت اس اندر خاتون اس اپناؤن مگر تون زندگی تعمیر کرن خود رسول اللہ تعالی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سون زندگی بناون خود رسول رب کائنات رحمتا للعالمین سراج منیر پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہی تعلیم آئی قیامت استاین واجن مسلمان خواتین مسلمان ماجن مسلمان کورن آئی یہی تعلیم دین از طرف حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ اور پنن زندگی بناؤ اعمال صالحات و سوت